الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم مشقی سوالات کر رہے ہیں، آپ اس سبق کے مطابق سوالوں کے جواب دیں۔ تو پہلا سوال یہ ہے کہ یہودی سے کنواں خریدا کس نے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی یا حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے؟ اب آپ رکیں، سوچیں، مشاہدہ کریں اور پھر آگے بڑھیں۔ ہم پیچھے کیا پڑھ کے آئے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہودی سے کنواں خریدا۔ اگلا سوال ہے، بیر عثمان کس شہر میں ہے؟ مکہ مکرمہ میں، جدہ میں، مدینہ منورہ میں یا ریاض میں؟ تو ابھی ہم سوچیں، رکیں یہاں پہ اور دوبارہ سے اپنی بک کھولیں، دیکھیں کون سے شہر میں ہے بیر عثمان۔ مدینہ منورہ میں، شاباش۔ آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عرب جو ہے، یہ مختلف شہر ہیں سعودی عرب کے، یہ نقشہ ہے، اس میں ریاض، مدینہ، مکہ اور جدہ۔ تو جو مکہ مکرمہ ہے، اس میں مسجد اللہ کا گھر ہے، اس کو بیت اللہ کہتے ہیں اور مسجد الحرام بھی کہتے ہیں۔ اور جو مدینہ منورہ ہے، اس میں مسجد نبوی ہے اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے اندر ہے۔ اور جو جدہ ہے، وہ ساحل سمندر پہ واقع ہے، یہاں پہ ایئرپورٹ بھی ہے، جب عمرہ اور حج کرنے جاتے ہیں تو اسی شہر میں پہلے اترتے ہیں۔ اور جو ریاض ہے، وہ سعودی عرب کا دارالحکومت ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال یہ ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دن مسلمان کنویں سے پانی حاصل کرتے تھے، مفت، مہنگا، سستا یا آدھی قیمت پہ؟ تو ہم نے پچھلے سبق میں کیا پڑھا تھا کہ مفت میں پانی حاصل کرتے تھے مسلمان، کیونکہ جو یہودی ہے وہ مہنگا پانی دیتا تھا، تو آپ نے کنواں وقف کر دیا۔ مسلمانوں نے نبوت کے بعد مکہ مکرمہ سے ہجرت کی، 13ویں سال، 15ویں سال، 11ویں سال یا 12ویں سال؟ تو مسلمانوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی 13ویں سال، یعنی 13 سال ہو چکے تھے۔ اب آگے جو سوال ہے وہ ہے، یہ کچھ الفاظ ہیں، آپ نے ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے، ہجرت، عمر، دائے رضامہ، دنیاوی فائدے اور آخرت۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہجرت کا مطلب کیا ہے؟ ہجرت کا لفظی مطلب ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا ہے، اور اسلامی اصطلاح میں یہ اللہ کی راہ میں ہجرت کرنا۔ اس میں 3 قسم کی ہجرت آتی ہے، علم حاصل کرنے کے لیے ہجرت کرنا، دین کی حفاظت کی خاطر ہجرت کرنا جیسے مسلمانوں نے کی، اور گناہ سے ہجرت کرنا۔ مسلمانوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی، تو علم حاصل کرنے کے لیے، اور گناہ سے تو ہم گھر بیٹھے بھی ہجرت کر سکتے ہیں۔ پھر عمر ڈائے کا مطلب ہوتا ہے چلے آنا، اکٹھا ہونا۔ تو دیکھتے ہی دیکھتے بادل عمر ڈائے، وادی میں بادل عمر ڈائے، یا لوگ کنویں کے اوپر عمر ڈائے۔ تو رضا مند کا مطلب ہوتا ہے راضی ہونا، تو ہمیں اللہ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے۔ اور یہودی کنواں بیچنے پر رضا مند ہو گیا، یہ اس کا جملے میں استعمال ہے۔ پھر ہے دنیاوی فائدے، دنیا سے متعلق فائدے، مثلا مال و متاع، عمارتیں، بیٹے، گاڑیاں، زیورات، خوبصورتی۔ حضرت عثمان نے دنیاوی فائدے کی بجائے آخرت کو پسند کیا۔ تو یہ دنیا کی مثال ایسے ہے جیسے آپ ایک سمندر میں انگلی ڈالیں، اس کے ساتھ جو پانی رہ جائے۔ اور پھر دنیا کی زندگی تو ایک کھیل اور ایک تماشا ہے، یہ سورہ نام میں قرآن کی آیت ہے، اس کا ترجمہ ہے۔ اسلامی عقیدے کے مطابق ہر شخص کو موت کے بعد زندہ ہو کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، جس کے نتیجے میں وہ جہنم یا جنت کی صورت میں جزا و سزا سے ہمکنار ہوگا۔ اس زندگی کا نام اخروی زندگی ہے، اور اس زندگی پر ایمان لانے کا نام ایمان بالآخرت ہے۔ تو ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جو ہم دنیا میں کریں گے، اچھے یا برے کام، ان کا ہمیں صلہ یا سزا آخرت میں ملے گی۔ اور سورہ توہا میں آتا ہے کہ اس زمین میں اسے اللہ نے ہمیں پیدا کیا، اور اسی زمین میں اللہ نے ہمیں واپس لوٹانا ہے اور ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ اور وہ لوگ بہتر نہیں جو آخرت کے لیے دنیا کو چھوڑ دیتے ہیں، بلکہ بہتر تو وہ ہیں جو دنیا اور آخرت دونوں کو حاصل کرتے ہیں۔ اور مسلمان جو ہوتا ہے وہ اپنی کردار سازی کرتا ہے، کیونکہ سچ بولنا اسے نیکی کی طرف لے جاتا ہے، اور نیکی جو ہے اسے جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ پیارے بچوں، ہمیشہ سچ بولیں، نیکیاں کریں، اور ہمیں اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارا ایمان، اگر ہم اللہ کی اطاعت کریں، اپنے رسول کی اطاعت کریں، اور ہر کام ہمارا عبادت بن جاتا ہے، اس کے لیے
علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، ایسا علم جو زندگی میں حلال اور حرام کا بتائے۔ اگر ہم تاجر ہیں، جو بھی ہیں، کام کرتے ہیں، تو ہمیں اپنی حدود کا پتہ ہونا چاہیے، اور قرآن، اس کے لیے قرآن کو پڑھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں نے قرآن کو آسان کیا نصیحت کے لیے، کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے۔ امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔